अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, आज बड़ी ज़बरदस्ती कहानी सुनाने जा रही हूँ, तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। उन चार गहरे दोस्तों की उम्रें 25 साल के लगभग थीं। वो ट्रेन में एक शहर से दूसरे शहर जा रहे थे। रेल के डब्बे में बैठे वो चारों हुश गप्पों में मसरूफ़ थे कि इनकी नज़र अलग थलग बैठे शख्स पर पड़ी, जो सोने के फ्रेम की ऐनक लगाए कीमती लिबास पहने हुए था। इसके सर पर कीमती टोपी, गले में सोने की मोटी जंजीर थी। इसकी वास्कट में भी एक सोने की जंजीर लटक रही थी, जिसका दूसरा सरा वास्कट की जेब में जा रहा था। कुछ देर बाद इसने इस जंजीर की मदद से जेबी घड़ी निकाली, वक़्त देखा और वापस जेब में डाल दी। घड़ी भी सोने के फ्रेम में जड़ी हुई थी। गर्ज के इसकी हर एक चीज़ और इसका हुलिया इसके अमीरों कबीर होने की गवाही दे रहा था। चारों दोस्त इसका गौर से जायज़ा ले रहे थे। फर्स्ट क्लास के इस डब्बे में इन पांच के सिवा और कोई नहीं था। एक दोस्त उम्र दराज बोला, मुझे तो ये कोई बड़ा वडेरा जागीरदार लगता है। वडेरे जागीरदार कभी अकेले सफ़र नहीं करते, इनके साथ लाओ लश्कर होता है। दूसरे दोस्त रहीम बख्श ने कहा, मुझे तो ये कोई बड़ा सा सरकारी अफसर लगता है। तीसरे दोस्त अब्दुल्ला ने कहा। चौथे दोस्त ने कहा, सरकारी का अफसरों का ऐसा हुलिया नहीं होता, मुझे तो ये कोई स्मगलर लगता है। ये चौथा दोस्त हमीदुल दीन था और हमीदा के नाम से पुकारा जाता था। हमीद चारों में से सबसे ज़्यादा चालाक और लालची था। चारों दोस्त राजदान अंदाज से बातें कर रहे थे कि ये कोई बड़ी असामी लगती है, चलो इससे किसी तरकीब से बेवकूफ़ बनाकर कुछ माल हथिया लेते हैं। चारों दोस्तों ने एक बहुत ही चालाकी किस्म का मंसूबा बनाया और इसके तहत इस अमीर आदमी के पास पहुंचे और सलाम दुआ खैर खैरियत दरियाफ्त करने के बाद इससे कहने लगे, जनाब सफ़र लंबा है, इसलिए वक़्त गुजारी के लिए कोई ना कोई मशगल होना चाहिए ताकि सफ़र आसानी से कट जाए। एक खेल जहन में आ रहा है, इजाज़त हो तो खेल शुरू किया जाए। अमीर आदमी ने मैनी हैज़ अंदाज में इन चारों पर एक नज़र डाली और इनका सरसरी जायज़ा लेने के बाद कहा, मंजूर है। चारों दोस्तों ने अमीर आदमी को खेल की शराइत बताते हुए कहा, हम चारों में से हर एक आदमी एक किस्सा सुनाएगा। अगर आपने इस किस्से को सच तस्लीम ना किया तो फिर जो कुछ आपके पास हो, आपकी जेब में है, वो हमें देना होगा। यही शर्त हम चारों के लिए भी होगी। आप कोई किस्सा सुनाएंगे, अगर हम इसे सच मानने में नाकाम रहे तो कपड़ों के अलावा हमारे जिस्म पर जो भी है वो आपका होगा। अमीर आदमी बोला, मंजूर है, 100% मंजूर। पहले दोस्त उमर दराज ने अपना किस्सा सुनाते हुए कहा, मैं अभी पूरे 3 माह का भी नहीं था कि मेरी वालदा ने मुझे पंगूड़े में लटा कर रखा। मैंने देखा कि मेरी वालदा परेशान हो रही थी। इन्हें गोश्त खिलाने के लिए कच्चे पपीते की ज़रूरत थी, जो घर के सहन में एक दरख्त पर लगे हुए थे और कोई दरख्त से उतारने वाला नहीं। मेरे अब्बा ने यह कहा कि पपीते उतारने से इनकार कर दिया कि वो इतने ऊंचे दरख्त पर नहीं चढ़ सकते। परेशानी के आलम में मेरी वालदा बारचीखाने में वापस चली गई। मुझसे इनकी परेशानी देखी नहीं गई। मैंने पंगूड़े से निकला, दरख्त पर चढ़ा और कच्चे पपीते तोड़कर नीचे उतारा और चुपचाप बारचीखाने के दरवाजे पर रखकर वापस अपने पंगूड़े पर लेट गया। मेरी वालदा कच्चे पपीते देखकर हैरान रह गई। आप क्या कहते हैं, ये बात सच है या झूठ? इस अमीर आदमी से पूछा। मैं इसे सच तस्लीम करता हूँ, ऐसा मुमकिन है, अमीर आदमी ने जवाब दिया। अब दूसरे दोस्त रहीम बख्श ने अपना किस्सा सुनाया शुरू किया। इसने कहा, एक दिन मैं सड़क के किनारे चिल्ला जा रहा था। मैंने देखा कि नीम के नीचे बेजसी नमकोलियाँ पड़ी हुई हैं। मैं इनके साइज़ पर हैरान रह गया। एक नमकोली उठाकर मैंने चखी तो मेरी हैरानी बढ़ गई। वो शहद की तरह मीठी थी। नमकोलियाँ खाने के शौक़ में मैं दरख्त पर चढ़ गया और ताज़ा ताज़ा खूब नमकोलियाँ खाईं। लेकिन अब मसला ये था कि दरख्त से उतरूं कैसे। चढ़ना तो अब मुझे आता था, उतरना नहीं आता था। चनाचा मैं सीढ़ी वाले की दुकान पर पहुंचा, इससे किराए पर सीढ़ी ली, इसे लगाकर मैं दरख्त से उतरा। नमकोलियों के शहद की तरह मीठे होने पर आपका ख्याल है? रहीम बख्श ने अमीर आदमी से पूछा। नमकोलियाँ मीठी हो सकती हैं? बिल्कुल हो सकती हैं। मैं इसे सच तस्लीम करता हूँ और आपकी अक्ल की दाद देता हूँ कि आपने दरख्त से उतरने का बड़ा अच्छा तरीका इस्तेमाल किया। अमीर आदमी इत्मीनान से बोला। दूसरे दोस्त का वार भी हाली गया। तीसरा दोस्त अब्दुल्ला मैदान में आया। इसने अपना किस्सा सुनाते हुए कहा कि मैं चंद दोस्तों के हमरा शुमारी इलाका जात की सियाहत पर गया।
اس کے علاقے کی قدرتی حسن اور مذکور خوبصورتی سے میں اتنا متاثر ہوا کہ چلتے چلتے جنگل میں داخل ہو گیا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا، حالانکہ جنگل میں جانے سے مقامی لوگوں نے منع بھی کیا تھا کہ وہاں ایک آدم خور شیر رہتا ہے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ شیر اچانک سامنے آ گیا اور دھاڑنے لگا۔ اس کی دھاڑ سے پورا جنگل لرز رہا تھا، لیکن میں پرسکون کھڑا تھا۔ میں نے شیر کو سمجھایا کہ وہ مجھے کھانے کی کوشش نہ کرے، میں آدمی ہوں، تیرا جبڑا توڑ دوں گا، لیکن وہ نہیں مانا اور مجھ پر حملہ آور ہو گیا۔ وہ جیسے ہی منہ پھاڑ کر میرے اوپر کودا، میں نے اس کا نچلا جبڑا داہنے ہاتھ سے اوپر جبڑ کر جبڑے بائیں ہاتھ سے تھام لیا اور اپنا منہ بند کرنے کے لیے زور سے لگا رہا تھا، جبکہ میں اس کے جبڑوں کو جنبش نہیں کرنے دے رہا تھا۔ دونوں زور لگا رہے تھے۔ شیر کا پھاڑنے والی آوازیں نکال رہا تھا، لیکن میں نے اپنی گرفت مضبوط رکھی اور پھر جھٹکے سے ان کے دونوں جبڑے چیر دیے۔ وہ بے جان ہو کر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ میرے دوست اور میری تلاش میں وہاں پہنچ گئے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ بہت حیران ہوئے۔ انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے نہتے ہاتھوں سے ببر شیر کو ہلاک کر دیا۔ امیر آدمی نے پرسکون انداز میں جواب دیا، آپ کا قد کاٹ بتا رہا ہے کہ آپ نے شیر کو یقیناً ہلاک کر دیا ہوگا۔ میں اسے سچ تسلیم کرتا ہوں۔ تیسرا وار بھی حالی جانے پر چاروں دوست مایوس ہو گئے۔ ان کی آخری امید چوتھا دوست حمید الدین عرف حمیدہ تھا، جس نے امیر آدمی کو لوٹنے کا پلان بنایا تھا۔ حمید نے سوچا کہ ایسا بڑا جھوٹ بولا جائے جس پر امیر آدمی کو بالکل یقین نہ آئے اور وہ انکار کرنے پر مجبور ہو جائے تاکہ وہ کھیل جیت لے اور اس کی قیمتی اشیاء ہتھیا لے۔ چوتھے دوست نے اپنا قصہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک دن مچھلی کا شکار کے لیے سمندر میں گیا۔ میں نے ایک کشتی کرائے پر لی اور گہرے سمندر میں پہنچ گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہاں اور بھی شکاری اور مچھیرے تھے جو اپنی اپنی کشتیاں لیے مچھلیوں کا شکار کر رہے تھے اور انہوں نے اچھی خاصی مچھلیاں پکڑ لی تھیں۔ میں نے بھی سمندر میں اپنا جال ڈال دیا، لیکن کئی گھنٹے ہو گئے، کوئی بڑی مچھلی نہیں آئی۔ مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے جال کو چھوڑا اور سمندر میں چھلانگ لگا دی اور غوطے کھاتا ہوا سمندر کی تہہ میں پہنچ گیا۔ وہاں ایک بڑی ویل مجھے دکھائی دی۔ اس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر حملہ آور ہوئی۔ جو ہی میری طرف بڑھی ہی میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، ایک زوردار مکہ اس کی داہنی آنکھ پر جڑ دیا۔ اس کی آنکھ نکل کر پانی میں گر گئی، جسے چھوٹی مچھلیوں نے ذرا سی دیر میں چٹ کر لیا۔ وہی غضبناک ہو کر میری طرف پھر لپکی۔ میں نے پنترا بدل کر اس کی بائیں آنکھ پر بھی مکہ مار دیا۔ اس کی دوسری آنکھ بھی ضائع ہو گئی اور وہ دونوں آنکھوں سے محروم ہو کر میرے قابو پا گئی۔ میں نے سمندر کی تہہ میں ہی اسے ذبح کر ڈالا۔ مجھے سخت بھوک لگ رہی تھی، لیکن مسئلہ اس کے گوشت کو بھوننے کا تھا۔ میں نے سمندر ہی میں 2 پتھروں کو رگڑ کر آگ جلائی اور مزے سے اس کا گوشت بھون کر کھانے لگا۔ قریب تھا کہ میں پوری وہیل کو کھا جاتا، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ اس کا کچھ حصہ بچا کر ملنے جاتا ہوں تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ میں نے اس وہیل کا شکار کیا ہے۔ حمید الدین عرف حمید نے اپنی امیر آدمی سے پوچھا، آپ کو میری بات کا یقین نہیں آیا؟ خاص طور پر سمندر میں آگ جلانے کا تو آپ اس سے تسلیم کریں گے؟ میں یقیناً تسلیم کروں گا کہ پانی میں آگ لگائی جا سکتی ہے۔ پانی میں آگ لگانے کا محاورہ اردو میں بہت مستعمل ہے۔ نہ جانے اردو کے کتنے شعر اور گیتوں میں سے محاورے کا استعمال کیا گیا ہے۔ میں آپ کے قصے کو سچ مانتا ہوں، یہ ممکن ہے، پانی میں آگ لگائی جا سکتی ہے۔ امیر آدمی کا جواب سن کر چاروں دوست دم بخور ہو گئے۔ ان کا آخری وار بھی زہلی گیا۔ بادل نخواستہ انہوں نے امیر آدمی سے کہا کہ اب آپ اپنا کوئی حیرت میں ڈالنے والا قصہ سنائیں۔ امیر آدمی نے کہا کہ میرا ایک بڑا سبزی اگانے کا فارم ہے، جہاں میں سبزیوں کے سائز بڑے کرنے کے تجربات کرتا ہوں۔ 25 سال پہلے میں نے کدو کو بڑا کرنے کا تجربہ کیا تھا، جو بہت کامیاب رہا اور کدو کا سائز معمول سے بہت بڑا ہو گیا۔ اس طرح 4 کدو تیار ہوئے تھے، لیکن جب انہیں کاٹا گیا تو ہر کدو میں سے ایک انسانی بچہ نکلا۔ وہ چاروں لڑکے تھے۔ میں نے انہیں پالا پوسا اور جوان کیا اور میرے کھیتوں پر فارموں پر کام کرتے تھے۔ ایک دن وہ چاروں میرے پاس سے بھاگ گئے۔ میں ان کی تلاش میں سرگرداں تھا۔ میری قسمت اچھی ہے کہ آج تم چاروں مجھے مل گئے۔ تم ہی وہ نوجوان جو میرے فارم سے بھاگ گئے تھے۔ اب تمہیں واپس میرے ساتھ چلنا ہوگا اور میرے فارم اور کھیتوں میں کام کرنا ہوگا، کیونکہ تم میری ملکیت ہو۔ بولو، میری بات پر یقین ہے یا نہیں؟ میرے قصے کو سچ مانتے ہو یا نہیں؟ امیر آدمی نے پوچھا۔ چاروں دوست شش و بنچ میں پڑ گئے۔ اگر امیر آدمی کے قصے کو وہ سچا مانتے تو انہیں تمام عمر غلام بن کر اس کے کھیتوں میں کام کرنا ہوگا، اور اگر جھوٹ قرار دیتے تو انہیں اپنی جیبوں کی رقم، ہاتھ کی انگوٹھیوں،
گھڑیوں اور گلے کی ساری زنجیروں سے محروم ہونا پڑے گا۔ کافی سوچ بچار کے بعد انہوں نے دوسرے خیال کو بہتر سمجھا۔ امیر آدمی نے شرائط کے مطابق ان چاروں کے گلے کی زنجیریں، گھڑیاں اور جیبوں کی رقم سمیٹی اور اگلے اسٹیشن پر اتر گیا جہاں سے اترنا تھا، یعنی اسے کہتے ہیں 100 سونار کی 1 لوہار کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تو چلے ملتے ہیں اب ہم اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔